अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सैयद ज़ीशान हैदर। वेलकम टू ब्रिजेंट ट्रूथ। आज हम बात करेंगे अफ़गानिस्तान के हालात के ऊपर। वहाँ पर बहुत अनएक्सपेक्टेडली बहुत स्विफ्टली कब्ज़ा हो गया, और उससे भी ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड ये था कि वहाँ पर कोई खून रेजी इस तरह की नहीं हुई, और रेजिस्टेंस भी हुकूमत से नहीं हुई। हुकूमत तो थी ही नहीं जी, ये सिर्फ वॉक ओवर था। वो उन्होंने आया और आराम से उन्होंने जहाँ जहाँ वो जिन सूबों में वो गए हैं उन्होंने जाके बस टेक ओवर कर लिया है। ये अभी तक दानिश्वर और ज़राए अबलाग पे बैठे हुए लोग इस मुहिम को सुलझा नहीं सके। लेकिन मुख्तलिफ साजिशी थ्योरियाँ जो हैं मार्केट में हैं, मसलन जैसे कि अमेरिका का ये प्लान था, या इंटरनेशनल क़ुव्वतें ये करना चाह रही हैं वगैरह वगैरह। ये बात नहीं, हमें चाहिए कि फैक्ट्स पर नज़र रखें, और साजिशी थ्योरियों के पीछे दौड़ते फिरने से सिर्फ कन्फ्यूजन होती है और ज़्यादा कुछ नहीं। ज़्यादा अपने आप को अक्लमंद और होशियार साबित करने के लिए मुख्तलिफ थ्योरियाँ और मफरूज़ों के ऊपर उलझ जाना और आवाम को या अपने सामीन को उलझा देना मुनासिब बात नहीं है। इस वक्त सिर्फ ज़रूरत इस बात की है कि हम फैक्ट्स के ऊपर निगाह रखें और देखें कि इस वक्त ज़मीन पर हो क्या रहा है। खून रेजी नहीं हो रही जी, कोई औरतों पर तशद्दुद के वाक़यात नहीं हो रहे, कोई कत्ल व गारत नहीं हो रही, कोई मारा मारी नहीं हो रही, कोई जवाबी कार्रवाइयाँ फ़िलहाल नहीं हो रही, किसी मैस किलिंग्स नहीं हो रही, कोई चौकों के ऊपर लोगों को मैस लेवल पे जिस तरह एक्सपेक्ट किया जाता था, जैसे पोर्ट्रे किया जाता था कि तालिबान आएंगे और कत्ल व गारत का बाज़ार गर्म हो जाएगा, वैसा नहीं हो रहा। ये बहुत मुस्बत बात है, बहुत अच्छी बात है, अप्रिशिएट करना चाहिए। अगर वो एक मजहबी नज़रिया रखते हैं और वो वहाँ पर वो उसके जो है वहाँ पे इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, शरीयत को लेकर आना चाहते हैं, तो इसमें कोई बुरी बात नहीं। आपके हमसाए के अंदर, ईरान के अंदर भी तो जो है इस्लामी नज़रियाती एक ममलिकत कायम है। तो अगर वहाँ हमारे इस तरफ इस दूसरी तरफ भी अगर अफ़गानिस्तान में भी ऐसा हो जाता है, तो मेरा नहीं ख्याल कि किसी भी मुसलमान मुल्क को कम अज़ कम किसी किस्म का कोई एतराज़ होना चाहिए, और ये मुस्बत बात है। हाँ, हम पे माइनॉरिटीज़ के हकूक़ की प्रोटेक्शन होनी चाहिए, ख़वातीन और बच्चों को प्रोटेक्शन होनी चाहिए। फ़िलहाल जो चीज़ें हैं, जो उनकी तरफ से मैसेजेस तालिबान की तरफ से आ रहे हैं, मुस्बत हैं, उसको वेलकम करना चाहिए और पॉजिटिविटी से देखना चाहिए। सेकेंडली, इसमें ये सोचने की बात ये है कि इस वक्त जो है कुछ पाकिस्तान के अंदर जो मुख्तलिफ तालिबान के भी हुकूमत में आने में जो मुख्तलिफ लोग जो नज़रियात सामने आ रहे हैं, जो ओपिनियन सामने आ रहे हैं, उसकी क्या वजह है। कुछ लोग तो तालिबान की मुखालफत इस वजह से चले पहले उनकी बात कर लेते हैं, जो बहुत अप्रिशिएट कर रहे हैं, उनको अपना हीरो गर्दान रहे हैं, खुशियाँ मिठाइयाँ बांट रहे हैं। ये कौन लोग हैं, उसके छोटी छोटी मैं आपको ब्रॉड कैटेगरीज बता दूंगा कि वो कौन। पहले तो वो लोग हैं जी कि जो खुद भी जो रेगुलर एजुकेशन नहीं हासिल कर सके या तालीम के मैदान में पीछे रह गए। इसमें भी दो कैटेगरीज़ हैं। एक तो वो कि जो इन्होंने रिलीजियस तालीम हासिल की, जब वो देखते हैं कि बग़ैर किसी इंजीनियर डॉक्टर बने या CSS के इम्तिहान दिए अगर ताकत के ऊपर जाकर क्लाशनकोफ हाथ में पकड़े, सादा कपड़े पहने हुए और बज़ाहिरन मतवसत तबके से तल्लुक़ रखने वाला एक तालिब जाकर DC की सीट पर बैठ जाता है, गवर्नर की सीट पर बैठ जाता है, तो हमारे लिए भी एक उम्मीद है। और वो जो चीज़ें पाकिस्तान के अंदर तसव्वुर भी नहीं कर सकता वो शख्स, जो कि एक मदरसे से पढ़ा हो के उस मकाम पर पहुंचेगा और इतनी इज़्ज़त और ताकत मिलेगी, तो वो अपने आप को उससे रिलेट करता है। इसलिए वो सोशल मीडिया के ऊपर मुजाहिद बनकर ऐसे लंबी तकारीर और इस तरह के मैसेजेस प्रोपोगेट करता है कि गोया तालिबान ने जो है वो कमाल करके दिया, और उसने जो है वो अमेरिका को शिकस्त फाश दे दी, और फिर ये एक मुल्क के लिए एक मॉडल है, और ये है वगैरह वगैरह। ये उनका एक अपना है, और राइटफुली बिल्कुल, आप अगर पाकिस्तान के अंदर हैं और आपने तालीम के मैदान तालीम जारी नहीं कर सके या मदरसे तक अपनी तालीम को महदूद कर दिया, तो आप फ्यूचर के अंदर आपके लिए किसी बड़े ओहदे पर या किसी एक अच्छी ज़िंदगी गुजारना मुश्किल है, सिवाय इसके कि आप किसी मदरसे के अंदर उस्ताद लग जाएंगे या बच्चों को घर जाकर कुरान की तालीम देंगे, जिसकी इतनी आमदन जिससे मुतवक्का नहीं होती। बहरहाल, ये एक वो स्कूल ऑफ थाट के लोग हैं। इसी तरह एक और स्कूल ऑफ थॉट के लोग भी हैं जो कि शायद मदारिस से नहीं पढ़े हुए, रेगुलर तालीम हासिल की हुई है, लेकिन उन्होंने तालीम के मैदान में कुछ खास खातर ख्वाह कामयाबी हासिल ना कर सके और पीछे रह गए, और वो अपने आप को फेलियर तस्लीम करते हैं, और उनके पास कोई उम्मीद या किरण नहीं है कि अपनी महदूद यानी मेट्रिकुलेशन, कोई प्राइमरी, कोई इस तरह की, और अगर ऐसी तालीम हासिल की जिसका वो प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर की उसकी इतनी वैल्यू नहीं है, अगर वो ऐसी एजुकेशन रखते हैं, तो उनको भी एक नज़र आता है कि हो सकता है यहाँ पर भी एक ज़माने में तालिबाइजेशन हो जाए और वो भी तालिब बनकर फिर वो तरक्की की मंजिलें तय कर लें। बहरहाल,
وہ بھی ایک اس طرح کی دیکھیں انسان ہمیشہ اس کو پسند کرتا ہے جس نے اپنے آپ کو ریلیٹ کر سکے. کوئی ایک ایسا شخص جو کہ تعلیم کے میدان میں کارکردگی نہ کر سکا ہو, وہ ایسے شخص کے ساتھ اپنے آپ کو اپنا ہیرو ایسا کیسے بنا سکتا ہے جو کہ بہت اعلیٰ تعلیم یافتہ ہو شروع سے اور ایک پریولیج لائف گزارا ہو. یہ نیچرل سی بات ہے اور اس میں ان کا کوئی دوش یا قصور نہیں ہے. بہرحال پھر ایک تیسری کیٹیگری کے لوگ بھی ان کو پسند کرتے ہیں. وہ بے شک اعلیٰ تعلیم یافتہ بھی ہیں, ہنر مند بھی ہیں, سب کچھ ہیں, لیکن وہ ہمارے اسٹیٹ سے ہمارے سسٹم سے جو کہ 70 سال سے رائج ہے اس سے بہت تنگ آ چکے ہیں. وہ ڈس ایلیوژنڈ ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ بے شک ان کے پاس تعلیم ہے, ان کے پاس ہنر ہے, قابلیت ہے, سب کچھ ہے, لیکن پھر بھی کیونکہ ان کی کچھ ریکوائرمنٹس جو ہے پاکستان میں رہنے کی وہ پوری نہیں کرتے. ان کا چاچا مامت آیا کسی بڑے عہدے دار نہیں ہیں, کوئی سیاستدان نہیں ہے, ان کا تعلق کوئی پنڈی میں نہیں ہے زیادہ, تو وہ پھر شاید وہ ترقی نہیں کر پاتے. یا وہ لوگ جو اس سسٹم سے جن کو اس سسٹم سے انصاف نہیں ملا اور وہ اس سے زد و کوب کیا گیا, ان کو اس معاشرے کے اندر ان کے فیملی کے اندر کوئی ایسا مرڈر ہو گیا جس کی ان کو انصاف نہ ملا, یعنی کہ وہ ایک پوری طرح سے اس سسٹم سے دی گئے جو عدل کا معیار ہے اس سے نا امید ہو چکے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ اگر اس سسٹم کو بدلنا ہے تو جمہوری جدوجہد کتنی بار فیل ہو چکی ہے, وہ اس نے ڈیلیور نہیں کیا, امریت نے ڈیلیور نہیں کیا, تو شاید کوئی ایسی ریولوشن جو کہ طالبان کی شکل میں پاکستان میں بھی نافذ ہو جائے تو شاید یہاں پر بھی انصاف ملنا شروع ہو جائے اور ان کی جانیں محفوظ ہو جائیں اور پھر تعلقات کے بغیر ہی وہ ترقی کر سکیں. اور یہ ان کی بہرحال ایک قسم کی نا امیدی ہے, ان کو موجودہ سسٹم سے, موجودہ اسٹیٹ کے ساتھ, اپنی اسٹیٹ سے دوری ہے, اور رائٹفلی. اور یہ اس میں بہت سے ایسے لوگ موجود ہیں جو کہ بے شک طالبان کے ساتھ نظریاتی طور پر اختلاف رکھتے ہیں, لیکن وہ صرف اسی وجہ سے کہ وہ اسٹیٹ سے وہ نالا ہیں, وہ ان کے بارے میں وہ سافٹ کارنر رکھنے لگے ہیں, یا صرف یوں کہہ لیجئے کہ پاکستان کی اسٹیٹ کو ایک سگنل دینے کے لیے, اس پہ تنقید کرنے کے لیے وہ اس کو پروموٹ کرتے ہیں. اور پھر بہت سے ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ اس کو اپوز کرتے ہیں. اب ان کی بات کر لیتے ہیں. پہلے تو وہ لوگ جو کہ اس سسٹم کی بینیفیشری ہیں پاکستان کے اندر, جو موجودہ نظام رائج ہے, وہ اپنے آپ کو تعلیم یافتہ بھی سمجھتے ہیں, طاقتور بھی سمجھتے ہیں, سرکاری عہدوں پر بھی بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے بڑے بھی بیٹھے رہے, وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, آنے والی نسلوں کو بھی اس سیکیور سمجھتے ہیں. تو ان کو ڈر لگتا ہے کہ اگر اس طرح کا نظریہ یہاں پر آیا تو امریکہ جیسی طاقت, جیسا کہ ایک دفعہ مولانا فضل الرحمان نے غالباً کہا تھا کہ ہم تو امریکہ کو بھی ہم نے ناکو چنے چبوا دیے, تم کیا چیز ہو. بہرحال آپ سمجھ جائیے گا میرا کیا اشارہ ہے. تو وہ لوگ تھریٹنڈ ہیں, ان کو خوف آتا ہے, ان کو پریشانی ہے کہ ان کا جو ایک یہاں پر طاقت سے جو انہوں نے اس معاشرے کے اوپر اپنا تسلط قائم کیا ہوا ہے وہ چیلنج ہو سکتا ہے اور اس کو اپوز کرنا مشکل ہوگا. ان کو اس چیز کا خوف ہے. ٹھیک ہے. پھر دوسرے وہ لوگ جن میں شاید میں بھی شامل ہوں, شاید بہت زیادہ ایسے لوگ جو کہ اس سسٹم میں طاقت میں تو نہیں لیکن ان کو سروائیو کر رہے ہیں اور وہ اچھا سروائیو کر رہے ہیں. ان کے لنکس ہیں, تعلقات ہیں, ریلیشنز ہیں, وہ ہر مسئلے میں سے نکل سکتے ہیں, وہ اپنے انصاف کو حاصل چھین سکتے ہیں, ان کے پاس اتنی طاقت موجود ہے, ان کے ریلیشنز ہیں, کانٹیکٹس ہیں جو پاکستان میں رہنے کے لیے, ترقی کرنے کے لیے ضروری ہے. وہ اس یعنی کہ سسٹم کے بینیفیشری ہیں. اور پھر نظریاتی طور پہ بھی وہ کسی حد تک ہو سکتا ہے اختلاف رکھتے ہوں طالبان کے نظریات کے ساتھ, تو وہ کیونکہ ان کو اس لیے ان کا تو لاس ہی ہے اس پورے سسٹم کے اندر, تو اس وجہ سے وہ ان سے اختلاف رکھتے ہیں. بہرحال اب دیکھنے کی یہ چیز ہے, اب دیکھنا یہ مقصود ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر طالبان کیا کرتے ہیں, طالبان کیا اپنے ملک کے اندر اسی طرح امن قائم رکھ سکتے ہیں, لوگوں کو مطمئن کر سکتے ہیں, جسٹس دے سکتے ہیں, خواتین اور بچوں کو تحفظ دے سکتے ہیں, اپنے ہمسایوں کے ساتھ تعلقات اچھے رکھ سکتے ہیں, اور وہ غلطی جو ایران نے کی تھی کہ اپنا نظریہ ایکسپورٹ کرنے کی, اس سے اجتناب کر سکتے ہیں, جس کی ان کو بہت طرف سے انویٹیشن ضرور دی جائیں گی جیسا میں نے ذکر کر دیا, لیکن اگر وہ اس سے دور رہتے ہیں اور فوکس اپنا ملک کے اندر امن قائم کرنے میں, ترقی میں, تعلیم دینے میں, لوگوں کے مسائل حل کرنے میں اور لوگوں کے نظریات کو برداشت کرنے کے اوپر اپنا فوکس رکھ لیتے ہیں, تو پھر ان کی حکومت جو ہے وہ لانگ ٹرم چل سکتی ہے, افغانستان ترقی کر سکتا ہے, اور اس صورتحال کے اندر اس کے ہمسایوں کو بلکہ پوری دنیا کو طالبان کے نظریات, ماڈرن طالبان, نئے طالبان,
ان کو ایکسیپٹ بھی کرنا چاہیے، ان کو ٹالریٹ بھی کرنا چاہیے، کیونکہ نظریات کبھی کسی دو ملک دو نیشنز کے ایک جیسے نہیں ہو سکتے. برداشت کرنا ہی خوبصورتی ہے اور اسی طرح ہی دنیا میں امن آ سکتا ہے. بہرحال یہ چیزیں بہت ارلی ہے اسٹیج کے اوپر کہ کیا ہونے جا رہا ہے افغانستان میں. ہم نے بات ابھی تک وہ کی کہ جو اس وقت ہو رہا ہے اور جو اس کے بارے میں نظریات دنیا بھر میں اور بالخصوص پاکستان میں لوگ رکھتے ہیں، وہ کیا سوچ رہے ہیں اور اپنے نظریات ایسے کیوں رکھتے ہیں. تو آنے والی ڈیولپمنٹس کے اوپر بھی ہم بات کرتے رہیں گے. فی الحال اتنا ہی. سید ذیشان حیدر کو پریزنٹ ٹروتھ کے پلیٹ فارم سے اجازت دیجیے. خدا حافظ.